والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وآله الطيبين الطاهرين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. شيخ نشین بتشریف فرما قابل صد احترام علامہ فاروق صاحب حفظہ اللہ، پروفیسر نقوی صاحب کونسل جنرل آف ایران، اور آج کے دائی اجلاس فراز علی باخیری صاحب، ڈسٹنگوشڈ گیسٹ، اٹس اے گریٹ آنر اینڈ پلیجر فار می ٹو بی ہیئر اینڈ ایڈریسنگ اے ویری امپورٹنٹ message to humanity, the message of Sayyidina Imam al-Hussain alayhi salam. یقیناً آج کے اس دور میں آپ جس طرف دیکھیں، کرب ہے، بے چینی ہے، بے قراری ہے، ظلم ہے، بربریت ہے، تشدد ہے، یزیدیت ہے، تو جہاں یزیدیت ہے اس یزیدیت کو ختم کرنے کے لیے حسینیت کی ضرورت ہے. کرب اور بے چینی کو دور کرنے کے لیے قرار کا لایا جانا ضروری ہے، اضطراب کو ختم کرنے کے لیے امن و امان کا قائم کیا جانا بہت ضروری ہے. آج دنیا میں جس طرف دیکھیں آپ، انسانیت پہ ڈک رہی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ صرف مسلمان پریشان حال ہیں. کون ایسا ہے جو مجھے لا کر بتایا جائے وہ یہ کہے کہ میں خوشحال ہوں؟ انسان کے سینے میں اللہ رب تبارک و تعالی نے ایک دھڑکتا ہوا دل رکھا ہے. چاہے کتنا ہی کٹور کیوں نہ ہو جائے، کتنا ہی سنتر کیوں نہ ہو جائے، لیکن جب یہ انسانیت کی بربادیوں کو دیکھتا ہے تو یہ اس کی انسٹنکٹ ہے. دس از این ہیومن انسٹنکٹ ٹو کرائی فار ہیومینٹی. آپ تڑپ جاتے ہیں، آپ بلک جاتے ہیں. یہی پیغام کربلا کی سرزمین سے امام عالی مقام سیدنا امام حسین علیہ السلام نے آج سے 1400 برس پہلے ساری دنیا کو دیا تھا. دوستو، اس دور میں نہیں بلکہ میں کہوں گا کہ ہر دور میں امام حسین کے پیغام کو نہ صرف عام کرنے کی ضرورت ہے بلکہ نوجوان نسل کو بتانے کی ضرورت ہے. ابھی آپ نے ورلڈ وار ٹو کے حوالے سے علامہ کا ایک مفصل کتاب سماعت فرمایا، جس میں اہل بیت اطہار کا مقام، مرتبہ، رتبہ، ان کی عظمت، ان کی شان، ان کے رفعت کا بھرپور آپ نے حوالے پیش کیے. اسی میں ایک ایسی بات بھی کہی، اللہ رب تبارک و تعالیٰ ان علماء کو سلامت رکھے جن کی صحبتوں میں بیٹھنے سے ہمیں بہت چیزیں معلوم ہوتی ہیں. بہت بڑا ہے، لیکن آپ نے جیسے سنا کہ 1944 کی وار کو ختم کرنے کے لیے امام حسین کے شہزادے سیدنا علی اصغر کا دنیا نے وسیلہ لیا. اللہ رب تبارک و تعالیٰ خود قرآن مجید میں فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، کہ اے ایمان والوں، تقوی اختیار کرو. تقوی کا مطلب کیا ہے؟ پائس بنو، نیک بنو، کسی کو تکلیف نہ دو، کسی کی حاجت کو پوری کرو، کسی کے دکھ درد پر ہنسو مت بلکہ ان کا غم بانٹو. اسی کو تو تقوی کہتے ہیں دوستو. اور اس کے بعد فرمایا، جب تم متقی ہو جاؤ تو پھر وسیلہ لے کر آؤ. جب اللہ تبارک و تعالیٰ جو خاطر مطلق ہے اس کی بارگاہ میں وسیلہ کام آتا ہے تو دنیا میں وسیلہ کیسے کام نہیں آئے گا. چنانچہ وسیلہ کام آیا، اور آپ نے سنا کہ 1944 میں جو وار ہوئی تھی وہ سیدنا امام حسین کے شہزادے کے وسیلے سے ختم ہوئی، امن و امان قائم ہوا. دوستو، امام علی مقام سیدنا امام حسین علیہ السلام نے کربلا کی سرزمین پر اپنی جو جان کا نذرانہ پیش فرمایا، اس کے پیچھے کیا وجہ تھی؟ کام اتنا بڑا تھا، ذمہ داری اتنی بڑی تھی. میرے اور آپ کے رنگے بعد علیہ الصلوۃ والسلام بارہا اپنے شہزادے کو دیکھتے اور ان کے چشمان مبارکہ سے سیل رواں جاری ہو جاتا. یہ وہ نبی ہے دوستو جو چاہتے تو کیا اپنے نواسے حسین کی شہادت کو خدا سے کہہ کر رکوا نہیں سکتے؟ نہیں دوستو، ہم جب کربلا والوں کے مسائل بیان کرتے ہیں تو انہیں مجبور سمجھ کر بیان نہیں کرتے، ہم کربلا کا مالکہ حسین کو محتاج سمجھ کر بیان کرتے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہم صاحب اختیار سمجھ کر بیان کرتے. یہی وہ حسین ہے جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لخت جگر ہیں. ارے جن کے
تھے. آپ نے سنا حضرت معین الدین حسن سنجیدی کا کارنامہ کہ اسلام کی اشاعت نے آل رسول نے نسل رسول نے کیا خدمات انجام دی. جب آپریشن ہوا, جب ایک ٹائرنٹ بادشاہ نے ایک حکمران نے ستایا تو کچھ نہیں کہا. جنگ کرنے نہیں آئے تھے, جدال کرنے نہیں آئے تھے, جھگڑا کرنے نہیں آئے تھے, محبت کا پیغام دینے آئے تھے. کربلا کا پیغام لے کے سنجر سے اجمیر کی سرزمین پر معین الدین آئے تھے, اور معین الدین ڈرنے ڈگڑنے نہیں آئے تھے. میرا حسین ایسا قابل صاحب اختیار ہے کہ جس کے پوتے کو ستایا جاتا ہے اجمیر کی سرزمین پر تو خود نہیں جاتا بلکہ اپنے خادم کو ایک کٹورا حوالے کرتا ہے اور کہتا ہے کہ جاؤ, میرے دادا نے مجھے اختیار دیا ہے, اسے بتانے کا وقت آ گیا ہے, یہ کٹورا لے جاؤ اور سارا انا ساگر اس میں سمیٹ کر لے آؤ. معین الدین کی یہ طاقت ہے تو حسین کی طاقت کا عالم کیا ہوگا. اور میرے نبی چاہتے تو کیا دوستو کربلا کے سامنے ہیں تو روک نہیں سکتے. اور ایسا نہیں ہے کہ نبی کو خبر نہیں تھی, نبی اسے کہتے ہیں جسے سب خبر ہوتی ہے. غیب کے علم رکھنے والے ہی کو نبی کہتے ہیں. لغت اٹھا کر دیکھے, ڈکشنری اٹھا کر دیکھے, نبی وہی ہے جو انسین کی باتیں آپ کو بتائے. میرے نبی چاہتے تو کربلا کے سامنے ہیں تو روک سکتے, کیونکہ اللہ نے نبی کو صاحب اختیار بنایا. آپ کا اشارہ کرے تو مقام صحابہ میں حیدر کروان کے لیے ڈوبا ہوا سورج پلٹ کر آیا. اشارہ فرمائے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تو کبھی چاند دو ٹکڑے ہو جائے, اشارہ فرمائے تو کافروں مشرکوں کو پال کے ہاتھوں میں ایک زار سنزار جو ہے کلمہ طیبہ پڑھنے لگے. میرے نبی اشارہ کرے تو سطور رہنما اچل کر نبی کے قدموں میں آ کر کے جائے, اشارہ کرے تو پتھر پانی پر چل کر نبی کے قدموں میں پہنچ جائے, اور نبی کے دل میں خواہش ہو کہ قبلہ بدل جائے, قبلہ بدل جائے, دل میں خواہش ہو, زبان پر آیا بھی نہیں. اللہ قرآن پاک پر خود فرماتا ہے, قرآن پڑھیں اٹھائیں دیکھیں, اللہ فرماتا ہے قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام. تو دوستو نبی نے خواہش کی, اللہ کہتا ہے محبوب تو دیکھ رہا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ تیرے دل میں کیا خواہش ہے. ٹھیک ہے, بدل دیتے ہیں قبلے کو اس طرف جس طرف تیری مرضی ہے. کیا ہوا, ہزاروں لاکھوں انبیاء نے اگر مسجد اقصی کی طرف رخ کر کر نماز پڑھی ہے. مصطفیٰ تیری یہ خواہش ہے کہ کعبے کو قبلہ بنایا جائے, لے بنایا. تو میرے آقا اگر کہتے کہ نہیں مولا مجھ سے برداشت نہیں ہوگا, کیسے برداشت ہوگا دوستو. اس نواسے سے نبی نے اتنی محبت کی ہے کہ جب سجدے میں میرے آقا ہوتے تو حسین پاک مصطفیٰ جان رحمت کی پیٹھ مبارکہ پر, پشت مبارکہ پر بیٹھ جاتے, تو میرے نبی سجدے پر تبیل کر دیتے. اصحاب کہتے کہ یا رسول اللہ اتنی طوالت کیوں, ہم در گئے کہیں وہی تو نازل نہیں ہو رہی تھی, کہیں آپ ہم سے جدا تو نہیں ہو گئے. حضور فرماتے نہیں, ایسا نہیں, تم نے دیکھا نہیں میرا حسین میری پشت پر بیٹھا, تم نے دیکھا نہیں حسین پشت پر بیٹھا, میں اٹھ جاتا تو گر جاتا, دوست مجھے کہنے دے سجدہ, میں بھی کرتا ہوں آپ بھی کرتے ہیں, اللہ والا بھی کرتے ہیں, بچہ بیٹھ بھی جائے آپ ہاتھ کے اشارے سے ہٹا بھی دیں تو گرے گا ہی کتنی اوپر سے جو مار لگے. توجہ ہے آپ کی, مار کتنی لگے گی. لیکن نہیں, میرے نبی 1400 برس پہلے امام حسین کی شہادت سے 55-58 برس پہلے اس واقعے کی طرف اشارہ کر رہے, اس حقیقت کی طرف کہ آج حسین کے لیے میں اپنے سجدے کو تعمیر کر رہا ہوں, اس لیے کہ آج مجھ پر حسین بیٹھا ہے, میں اٹھ جاؤں گا تو حسین گر جائے گا. اسے تربیت دی جا رہی ہے کہ کل کربلا کی سرزمین پر حسین سجدہ کرے گا, حسین سر کٹتا ہے تو کٹ جائے, اٹھنا نہیں ورنہ اسلام گر جائے گا, اسلام گر جائے گا تو پھر اسلام کبھی اٹھ نہیں پائے گا. دوستو دیکھیں تاریخ انسانیت دیکھیں, there has always been good and bad, the pious and the evil. سوسائٹی میں ہر قسم کے لوگ رہے ہیں, لیکن کوئی تو ایسی ذات ہو جو انسپریشن دے انسانیت کو ترتے ہوئے حالات میں, بے چینیوں میں, بے قراریوں میں. کائنات کی تاریخ کو آپ الٹ پلٹ کر دیکھ لیں, میرے حسین کے جیسا صبر کرنے والا آپ کو کوئی نہیں ملے گا. حسین تنہا ہیں, چند بیویاں ہیں, معصوم بچے ہیں, چند نوجوان ہیں, کچھ جانسار اصحاب ہیں, کوئی بڑی فوج نہیں. ادھر یزید کے پاس لشکر جبار ہے, شامیوں کے پاس لاکھوں کی فوجیں ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ اہل بیت ابھار کا نام صفحہ ہستی سے مٹایا جائے. کیوں؟ حسین پاک نے اتنی بڑی جنگ کی تو کیوں؟ اپنی زندگی کا نذرانہ پیش کیا تو کیوں؟ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ دوستو یزید تو یہی چاہتا تھا, بلکہ یزیدیت میں کہوں, یزید کوئی آسمان سے اتر کر نہیں آیا. میں توجہ چاہوں گا,
یزید آسمان سے اتر کر نہیں آیا تھا, ایک مسلسل کانسپریسی کا نتیجہ تھا یزید. بدر سے لے کے کربلا تک اسلام سے بدلہ لینے کی سازشوں کا نتیجہ تھا یزید, اور وہ اسی کا پیروکار تھا. ہی واز ٹرینڈ فار دیٹ, ہی واز ٹرینڈ فار انریسٹ آف دا ورلڈ. اس کو تربیت دی گئی تھی کہ دنیا میں امن و امان قائم نہیں ہونے دیا جائے, اسی لیے کہ وہ دیکھ رہا تھا کہ دنیا میں امن و امان نبی نے اور نبی کے گھر والوں نے قائم کر دیا تھا, اور صبح قیامت تک یہ قائم و دائم رہتا اگر امام حسین نے اپنی جان کا نذرانہ پیش نہیں کیا ہوتا. تو دوستو یزید تو یہی چاہتا تھا کہ اسلام کے چہرے کو مسخ کر دیا جائے, جو چیزیں حرام ہیں اسے حلال کر دی جائیں, شراب نوشی کو, زنا کو, فواہشات کو, ان سب چیزوں کو جائز کر دیا جائے. اور دیکھیں میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جو تربیت امام حسین نے پائی ہے, جو حصہ حسین کو اور امام حسن کو ملا ہے, اور جو خلوت مولا کائنات شیر خدا کو ملی ہے, کائنات میں کوئی مصطفیٰ کے اتنا قریب نہیں رہا جتنا علی اور ان کے بچے رہے. سبحان اللہ, یہ ایک حقیقت ہے, دیکھیں آپ, یہ حقیقت ہے. میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف مسلمانوں کے لیے نبی بنا کر نہیں بھیجا ہے. قرآن پڑھیں, اللہ قرآن پاک میں فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, کہ میں ہوں, وی ہیو سینٹ یو ایز اے مرسی اپون دا انٹائر یونیورس. او محمد, یو ہیو بین سینٹ اپون ایز مرسی فار دا انٹائر یونیورس, ناٹ جسٹ فار اے کنٹری, ایک خطے کے لیے نہیں, ایک ملک کے لیے, صرف عرب کے لیے, بلتستانی کائنات کے لیے. تو جہاں حسین پاک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت میں یہ دیکھ رہے تھے کہ نبی نماز پڑھتے ہیں, نبی روزہ رکھتے ہیں, نبی حج کرتے ہیں, نبی جہاد فی سبیل اللہ کرتے ہیں, نبی امر بالمعروف کرتے ہیں, نبی نہی عن المنکر کرتے ہیں, وہی حسین پاک یہ بھی دیکھ رہے تھے کہ نبی انسانیت سے محبت کرتے ہیں, وہی حسین پاک یہ بھی دیکھ رہے تھے کہ کافر بھی آتا نبی کے پاس تو نبی اٹھ کے ٹہر کر اس کا استقبال کرتے, وہی حسین یہ بھی دیکھ رہے تھے کہ انسانیت کے لیے نبی تڑپ جایا کرتے تھے, وہی نبی یہ بھی دیکھ رہے تھے جنگ بدر میں نبی نے کہا جو نبی کی جان کا دشمن, نبی کی آر کا دشمن, نبی نے ارشاد فرمایا کہ نہیں ان کے جسموں کو, ان کی لاشوں کو میوٹیلیٹ نہیں کیا جائے گا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جنگ کے اصول دنیا کو عطا فرمائے ہیں, کہا کہ بوڑھوں کو چھوڑ دیا جائے گا, عورتوں کو چھوڑ دیا جائے گا, بچوں کو چھوڑ دیا جائے گا, ہم کسی پر ظلم نہیں کریں گے, ہم گڈس آف دی وار جو ہے انسانوں کو نہیں لیں گے, جو مال ملے گا وہ لے لیں گے, لیکن ان کو چھوڑ دیا جائے گا, ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا, ان کی لاشوں کو کاٹا نہیں جائے گا. یہی حسین دیکھ رہے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ تربیت ہے کہ تمہارے گھر پر اگر تمہارا دشمن بھی آئے تو اٹھ کر ٹہر کر اس کا استعمال کرو, اس سے اچھی بات کرو, انسانیت کو طرف میں بلکنے نہ دو, کسی پہ ظلم نہ کرو. یہی حسین پاک دیکھ رہے ہیں کہ نبی فرما رہے ہیں کہ نہ ظلم کرو اور نہ ظلم کو برداشت کرو, نہ ظلم کرو نہ ظلم کو برداشت کرو. یزیدیت یہی چاہتی تھی کہ دنیا سے انسانیت کا خاتمہ کر دیا جائے. میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جہاں رحمت للعالمین ہیں, وہی حسین پاک ان کے نواسے ہیں, ان کا خون ہے, ان کی جان ہے, ان کے لخت فکر ہے, ان کے دل بند ہے. حسین کو نبی نے تربیت عطا فرمائی کہ اے حسین انسانیت کو بچانے کے لیے, انسانیت کو بچانے کے لیے اگر علی اصغر کا گلا کٹانا پڑے تو کٹوا دینا, عباس کے بابو جاتے ہیں تو چلے جائے, قاسم کی اور اکبر کی جوانی لٹتی ہے تو لٹ جائے, سب جاتا ہے چلا جائے, انسانیت کو بچا لینا. دوستو کربلا کی سرزمین پر حسین نے صرف اسلام کو نہیں بچایا, توجہ آپ, بڑی ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں. کیوں؟ اس لیے اسلام تو ادھر بھی تھا, اسلام تو ادھر بھی تھا, نمازیں وہاں پر بھی ہو رہی تھی, نمازیں یہاں پر بھی ہو رہی. اسلام اگر صرف نماز کا نام ہے تو نماز تو یزید کے پاس بھی ہو رہی تھی, نماز تو وہاں پر بھی ہو رہی تھی, روزہ تو وہاں پر بھی رکھا جا رہا تھا, قرآن تو وہاں پر بھی پڑھی جا رہی تھی, سنتوں پر عمل تو وہاں پر بھی کیا جا رہا. اسلام صرف ان اعمال کا نام نہیں ہے, صرف عبادتوں کا نام نہیں ہے, اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے دوستو, ایک مکمل ضابطہ حیات ہے, ایک کمپلیٹ سسٹم آف لائف ہے. تو میرے حسین اسلام کو بچانے کربلا کی سرزمین پر نہیں گئے تھے, اسلام تو بچ بھی جاتا, نماز پڑھنے والے تو رہ بھی جاتے, لیکن نہیں دوستو, حسین کربلا کی سرزمین پر انسانیت کو بچانے گئے تھے. اور میرے حسین کامیاب, یزید جنگ جیت کر ہار گیا اور حسین سر کٹا کر جیت گئے. صبح قیامت تک حسین کا نام لینے والے آپ کو ملیں گے, امام حسین کا پیغام دینے والے آپ کو ملیں گے. میرے امام پاک کا پیغام یہی ہے کہ آپریشن کے خلاف ٹھہرا جائے, رائز اگینسٹ آپریشن,
رائز اگینسٹ ٹیررزم. آج دنیا میں مسلمانوں کو دہشت گردی کا الزام لگایا جاتا ہے. آپ کو پتا ہے کیوں؟ آخر کیوں؟ جس طرح دیکھیں آپ, لوگ یہی کہتے ہیں کہ یہ شیعہ ہے, یہ سنی ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ جب تک یہ تھے تو صحیح تھا, لیکن اب خارجیت ہمارے درمیان داخل ہو گئی. خارجیت اسلام میں داخل ہو, اور خارجیت سے ہمیشہ نشان رہا ہے دوستو. یہ وہی خارجی ہیں جنہوں نے مولا کائنات شیر خدا پر کفر کا فتویٰ دیا, نعوذ باللہ من ذلک. یہ وہی خارجیت ہے جس نے کوفہ کے سرزمین پر علی کو شہید کیا ہے. یہ وہی خارجیت ہے جس نے امام علی مقام صفت اکبر سیدنا امام حسن علیہ السلام کو زہر دیا. یہ وہی خارجیت ہے جس نے کربلا کا مارکہ برپا کیا ہے دوستو. اس خارجیت سے ہوشیار رہنا وقت کا اہم ترین تقاضا ہے. اس خارجیت سے ہماری نوجوان نسل کو واقف کروانا وقت کا اہم ترین تقاضا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یزیدیت اور خارجیت خاموش طریقے سے کام کر رہی ہے کہ مسلمانوں کے قلوب سے, ان کے دلوں سے حسین کی محبت کو نکال دیا جائے. لیکن جہاں میرے حسین پاک کے جیسا کوئی چری نہیں, جہاں میرے حسین کے جیسا کوئی مجاہد نہیں, جہاں میرے حسین کے جیسا کوئی چنجو نہیں, جہاں میرے حسین کے جیسا کوئی آرمی کا جنرل نہیں, وہیں میرے حسین کے جیسا کوئی صابر بھی نہیں, وہیں میرے حسین کے جیسا کوئی شاکر بھی نہیں, وہیں میرے حسین کے جیسا کوئی معاف کرنے والا بھی نہیں, وہیں میرے حسین کے جیسا کوئی افو درگزر کرنے والا بھی نہیں. اسی لیے دوستو دنیا یہی چاہتی ہے کہ حسینیت کے پیغام کو ختم کیا جائے تو کربلا کو بھلانا پڑے گا. لوگ چاہتے ہیں کہ کربلا کے سانحے کو بلوا دیا جائے. آج افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ہماری ہی صفوں سے کچھ ایسے لوگ نکلے ہیں جو خارجیت کا پرچار کر رہے ہیں. یاد رکھیں, یہ علی کی اولاد کل بھی خارجیت کے خلاف ٹھہری تھی اور آج بھی خارجیت کے خلاف ٹھہری ہوئی ہے. دوستو اب اہل بیت اطہار کی محبت اس لیے ضروری ہے یاد رکھنا کہ اب دنیا ختم ہونے کو. اگر آپ دیکھیں پروفیسر صاحب جو ہسٹری کے بیٹھے ہیں, علماء تشریف فرمائے, میں کہوں گا کہ جتنی پروفیسیز میرے نبی نے فرمائی ہیں, جتنی پیشن گوئیاں میرے اور آپ کے نبی نے فرمائی ہیں کہ دنیا ختم ہونے کے قریب ایسے ہوگا ایسے ہوگا, میں کہتا ہوں ذمہ داری کے ساتھ آلموسٹ 90% جو پیشن گوئیاں تھی وہ پوری ہو گئی. اب ہم قیامت کی طرف جا رہے ہیں, ہم قرب قیامت کی طرف جا رہے ہیں, اور قرب قیامت سے پہلے آپ کو معلوم ہے کہ کس کی آمد ہونے والی ہے. اس دنیا پر امن و امان کو قائم کرنے کے لیے وہی حسین کا نوازہ آئے گا جسے کربلا کی سرزمین پر بغیر پانی کے شہید کیا گیا تھا. دنیا کو قرار دینے کے لیے امام مہدی کی آمد ہونے والی ہے. تو دوستو یاد رکھنا, اب صرف دو ہی چیزیں رہ جائیں گی, ایک یزیدیت رہ جائے گی اور ایک حسینیت رہ جائے گی. یہ طرف جائے ہماری نئی جنریشن کس طرف جائے گی؟ تو ہمیں حسین کی محبت کو لوگوں کے قلوب میں اس لیے ڈالنا ہے کیونکہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ نعوذ باللہ من ذالک, خدا نخواستہ و باذ نخواستہ, کہ ہماری نسلیں دجال کی فوجوں میں رہیں. بتائیں, ہم یہ نہیں چاہتے کہ دجال کے ساتھ ہماری نسلیں ٹھہری رہی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری اور آپ کی نسلیں امام مہدی کے ساتھ رہے تو حسین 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 کرنا ہوگا, حسین کے پیغام کو عام کرنا ہوگا. اور اگر آپ اس میں کامیاب ہو جائیں تو یقین مانیں گے آپ ایک ایسی عظیم شان خدمت انسانیت کے لیے کریں گے کہ انسانیت جب تک رہے گی آپ کو ہم کو دعائیں دیتی رہے گی. انتشار کو مٹانا ہوگا, اختلاف کو مٹانا ہوگا, امام حسین کے پیغام کو عام کرنا ہوگا. انسانیت جہاں کہیں سسک رہی ہے, تڑپ رہی ہے, بلک رہی ہے, ہمیں وہاں پہنچنا ہوگا, حسین کا پیغام لے کر جانا پڑے گا. ارسپیکٹو آف کاسٹ ٹریڈ اینڈ ریلیجن اینڈ ریس, ہمیں انسانیت تک پہنچنا پڑے گا. یہی میرے امام کا پیغام ہے, یہی امام حسین کا میسج ہے. اس میسج کو عام کرنے کی ہمیں اشد ترین ضرورت اس دور میں ہے تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ جو خود پیاسا رہا ہے تمہیں پیاسا نہیں رہنے دے گا, جو دھوکا رہا ہے تمہیں دھوکا نہیں رہنے دے گا, جس نے خود اپنا گلا کربلا کی سرزمین پر کٹایا ہے وہ تمہارے سر پر, تمہارے جسم پر, تمہارے گلے کو محفوظ رکھے گا. یہ امام حسین کے پیغام کے ذریعے ہی ممکن ہے, ورنہ دنیا برباد ریس و نابود ہو جائے گی. دوستو ساری دنیا مل کر آج ہمارے خلاف ہے, ہمارے خلاف نہیں ہے دوستو. یہ جو ٹیروریزم کا تانا دیا جاتا ہے, دیکھیں اسلام, میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں بس آخری بات, اسلام واز ٹیکن اوور بائی یزیدیت. ایک ایسا ٹرم ہے جو اکثر لوگ کہتے ہیں کہ اسلام واز ٹیکن اوور بائی یزید, دی ٹائرنی آف یزید. اسلام کو یزیدیت نے یرغمال بنا لیا. دیکھیں توجہ ہے آپ, بس آخری بات کہہ رہا ہوں. کہتے ہیں کہ ہائی جیک کر لیا تھا اسلام کو اور کر لیا تھا, سارا شام ان کے قبضے میں تھا.
ہزاروں لاکھوں کی فوجیں ان کے پاس تھی. یزیدیت نے بنو امیہ نے, میں کھل کر کہہ رہا ہوں, میں کسی سے ڈرنے والا تو ہوں نہیں اور ان کی اولاد ہوں, اور 400 سال سے حیدرآباد میں, جب سے حیدرآباد ہے تب سے الحمدللہ ہوں, اور مجھے فخر ہے کہ میں اس شہر میں سانس لیتا ہوں جس شہر کا نام میرے حیدر کے نام پر رکھا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جرات و بہادری تو ہمارے خون میں ہے. تو دوستو یاد رکھیں, اسلام کو یہ رحمان بنا لیا گیا, بنو امیہ یہ رحمان بنا لیا, بدر کا بدلہ ہو گیا, حنین کا بدلہ ہو گیا, غزوات کا بدلہ ہو گیا, لے لیا بدلہ, یہ رحمان بنا لیا. جو چیزیں نبی حسین کے نانا نے لائی تھی ان سب کو مسخ کر دیا گیا, ان سب کو ہٹا دیا گیا. اب اپنی منمانی چل رہی, اپنا سسٹم چل رہا ہے, اپنا طریقہ چل رہا ہے, اب یزیدیت کا طور طریقہ چل رہا ہے. بنو امیہ اپنے ٹرمز پہ اسلام کو ڈکٹیٹ کرانے لگے ہیں. توجہ ہے آپ کی, وہ ویسے ہی کر رہے ہیں جیسے وہ چاہتے ہیں, وہ وہی ہو رہا ہے جو بنو امیہ چاہ رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اسلام کو ٹیک اوور کر لیا. تو یہ اس کو یاد رکھنا, امام عالی مقام سیدنا امام حسین نے کربلا کی سرزمین پر کیا دیا اور کیا دیا. بس آخری جملہ آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں, کیا دیا اور کیا دیا. اسلام کو بنو امیہ نے لے لیا تھا, اسلام کو بنو امیہ نے ہائی جیک کر لیا تھا, حسین نے علی اصغر کا گلا دے کر اسلام کو واپس لے, حسین نے عباس کے ہاتھ کٹے ہوئے ہاتھ دے کر اسلام کو واپس لے لیا, امام حسین نے امام قاسم کی جوانی کو قربان کر کر اسلام کو واپس لے لیا, میرے حسین پاک نے علی اکبر کی جوانی کو قربان کر کے اسلام کو واپس لے لیا. اور جب واپس پوری طریقے سے نہیں آیا تو پوچھا کہ آیا کہ نہیں آیا, تو کہا ابھی بھی کوئی باقی ہے, تو حسین نے کہا میرا سر لے لو, میرے نانا کا اسلام مجھے واپس. اتنی بڑی قربانی کے بعد ہمیں اسلام ملا ہے دوستو, اسلام ملا ہے ہمیں, اور ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہے, اس کا پیغام لوگوں تک پہنچانا ہے. اور مجھے کہنے دیں آخری بات کہ اسلام ٹیررزم کا مذہب نہیں ہے. اسلام واز دا فور موسٹ اینڈ دا فرسٹ اینڈ دا پرائمری وکٹم آف ٹیررزم. سب سے پہلے ٹیررزم کا شکار ہم ہوئے ہیں, کربلا کی سرزمین پر امام حسین ہو گئے ہیں, اور جن کو, جن کے آقا کو, جن کے مولا کو, جو ہمارے سب کچھ ہیں, حسین ہے کہ نہیں, ہمارا سب کچھ امام حسین ہے, اہل بیت کے اتھار ہیں. تو جن کے آقا و مولا کو امام حسین کو دہشت گردی کے ذریعے قتل کیا گیا ہے, وہ مسلمان کبھی دہشت گردی کا علمدار نہیں ہو سکتا, وہ مسلمان کبھی دہشت گردی کا تاریخ بردار نہیں ہو سکتا. امام حسین کا میسج یہی ہے, دا میسج آف امام حسین ٹو دا مین کائنڈ یہی ہے کہ لیٹ دا پیس پریویل ان دس ورلڈ اینڈ لیٹ اس آل ٹوگیدر کرب دا ٹیررزم اینڈ فنش اٹ آف فرام دا فیس آف دی ارتھ. ان شاء اللہ ہم یہ عزم مصمم کرتے ہیں کہ دنیا سے ہم دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے, امامان کو فروغ دیں گے, اور امام عالی مقام سیدنا امام حسین کے پیغام کو آخری سانس تک عام کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ آپ کو, ہم کو اہل بیت اطہار کے صدقے تصدق و خیر یہاں پر جمع ہونے کے لیے جزائے خیر سر و فراز فرمائے. وہاں علینا الا البلاغ المبین.